बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने थंबनेल में लिखा हुआ है कि कच्चे के डाकुओं और पक्के के दहशतगर्दों का खात्मा राहील शरीफ मॉडल के बगैर मुमकिन नहीं है। इनका खात्मा करना है तो फिर आपको राहील शरीफ मॉडल अपनाना होगा। इस पर हमने एक वीडियो बना दी थी, लेकिन उसके अपलोड होने से पहले ताज़ा तरीन वाक़या भी हो गया, जो इंतहाई सफाकियत और बर्बरियत वाला वाक़या है। ये मूसा खैल में होने वाला वाक़या है। वहाँ पे दहशतगर्दों की तरफ से गाड़ियों को रोका गया, एक गाड़ी, दूसरी गाड़ी, तीसरी गाड़ी, उसमें से मुसाफिरों को निकाला गया और उनकी शनाख्त करके 23 को फायरिंग करके हलाक कर दिया गया, भून डाला गया, वहीं पे मार दिया गया 23 लोगों को। और उसके बाद फिर 10 गाड़ियों को आग लगा दी गई और ये लोग फरार होकर अपने घरों को, अपने ठिकानों पर, अपने मालिकों के पास पहुंच गए। ये इंतहाई ज़्यादा बर्बरियत और सफाकियत वाला वाक़या है। जैसा कि कहा कि ऐसे दहशतगर्दों का ख़ात्मा हो सकता है तो सिर्फ़ और सिर्फ राहील शरीफ मॉडल के ज़रिए ही हो सकता है। तो इस व्लॉग में हमने ये भी कहा था, जो अभी आपके सामने रखेंगे, कि कच्चे में क्या कुछ है। और उसकी भी मज़ीद तफसील ये सामने आई है कि वहाँ पे जिस सिपाही को उठा लिया गया था, डाकू अपने साथ ले गए थे, उसकी वीडियो भी सामने आई थी, उसको भी रिहा करवा लिया गया है। एक ज़ख्मी को भी लाहौर मुंतकिल कर दिया गया है मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से। एयर एम्बुलेंस जो सर्विस शुरू की गई है, उसी में उस लड़के को, उसी नौजवान को लाहौर मुंतकिल किया गया है। आ जाते हैं जो हमने पहले अपनी रिकॉर्डिंग करवा चुके थे उसकी तरफ, जिसमें जायज़ा लिया गया है कि कैसे दहशतगर्दों का और डाकुओं का खात्मा किया जा सकता है। मुलाहिज़ा कीजिए। कच्चे के डाकू हों या पक्के के दहशतगर्द, उनका सिर्फ एक ही इलाज है, उनका खात्मा सिर्फ एक ही तरीके से किया जा सकता है, और वो तरीका है जनरल राहील शरीफ मॉडल। जनरल राहील शरीफ मॉडल क्या था? ये वही मॉडल था जिसके तहत उन्होंने दहशतगर्दों की वाक़यातन कमर तोड़ दी थी। अदरवाइज तो ये दहशतगर्द पाकिस्तान को यरगमाल बनाए हुए थे। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे अदारे और हमारी इंतज़ामिया, जिनमें पुलिस भी शामिल है, वो दहशतगर्दों के ख़ात्मे और डाकुओं के ख़ात्मे के लिए उस तरह से कमिटेड नज़र नहीं आ रहे जिस तरह से कमिटमेंट होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो फिर इनका ख़ात्मा भी ना सिर्फ ये कि मुश्किल है बल्कि नामुमकिन है। अदारे अपनी हद तक दहशतगर्दों के ख़ात्मे के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहे, लेकिन जिस तरह की हिकमत अमली, जिस तरह का लाहा अमल अपनाना चाहिए, उसमें थोड़ा सा फुकदान नज़र आता है। वो सिर्फ़ और सिर्फ अगर है तो राहील शरीफ मॉडल में ही मौजूद है। अदारों ने जिस दिन राहील शरीफ मॉडल अपना लिया तो यकीन रखें कि पाकिस्तान से दहशतगर्दों का ख़ात्मा, दहशतगर्दों की जो सलाहियत है, वो उसी नहज पर, उसी सतह पर आगे जाएगी जिस सतह पर राहील शरीफ छोड़ के गए थे। और ये वो दौर था जब पाकिस्तान से दहशतगर्दों ने राह फ़रार इख्तियार की थी। इसका किसी भी वक्त इम्कान मौजूद है, लेकिन जहाँ तक कच्चे के दहशतगर्दों का ख़ात्मा है वो उसका इम्कान नज़र नहीं आता, क्योंकि ये मामला सिविल हुकूमत के हाथ में, और सिविल हुकूमत कभी भी कमिटेड नहीं रही। जो भी हुकूमत, बुज़दार की हुकूमत हो, परवेज़ इलाही की हुकूमत हो, या आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत हो, और उससे पहले शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, इनमें से कोई भी हुकूमत डाकुओं के, कच्चे के डाकुओं के ख़ात्मे के लिए कमिटेड नहीं रही। यही दुरुस्त है और 100% दुरुस्त है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा आज तीसरे रोज़ वहाँ पे गई हैं, रहीम यार ख़ान में। यहाँ पे ये वाक़या हुआ, माचिका में ये वाक़या हुआ था। 12 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया था, 9 ज़ख्मी हुए थे। डाकुओं की तरफ से इन पर फायरिंग की गई, रॉकेट लॉन्चर बरसाए गए। आईजी साहब कहते हैं कि अगर हमारी गाड़ियां, पुलिस की गाड़ियां कीचड़ में ना फंसी होती तो फिर हमारी पुलिस के जवान एहलकार बच जाते, तो क्या वहां से उन्होंने दौड़ लगा देनी थी, गाड़ियां दौड़ा लेनी थी? क्या ये रूटीन की किसी कार्रवाई में गए थे या फिर किसी ऑपरेशन के लिए गए थे? बहरहाल जो भी है, उन पर हमला किया गया। उनमें से 12 शहीद हो गए, 9 ज़ख्मी हैं, जबकि एक को यरगमाल भी बनाया गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा शहीद होने वाले लवाहिकीन के सर पर दस्ते शफकत रख रही हैं। बेहतर है, इसके साथ साथ उन्होंने ज़ख्मियों की भी अयादत की। यही होना चाहिए, लेकिन जिस तरह से इन डाकुओं का इलाज होना चाहिए, ख़ात्मा होना चाहिए, उसकी तरफ इनका कोई ध्यान नहीं। पहली बात तो यह है कि वज़ीर आज़म साहब अभी तक वहाँ पे नहीं गए, और वज़ीर आला गई हैं तो वो भी तीसरे चौथे रोज़ गई हैं। और आप देख लीजिए कि पुलिस के अहलकार वहाँ पे शहीद होते हैं, वो किसके बेटे हैं? वो सिर्फ अपनी
ماؤں کے بیٹے ہیں، اپنے باپوں کے بیٹے ہیں، حکومت کے بیٹے نہیں ہیں، لا کے اس حکومت کی طرف سے کہا جائے، سیاستدانوں کی طرف سے کہا جائے کہ دہشت گردی میں شہید ہونے والے ہمارے سپوت ہیں، ڈاکوؤں کے ہاتھوں مارے جانے والے پولیس والے ہمارے بیٹے ہیں، ایسا بالکل نہیں۔ یہ بیانات کی حد تک ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو آج کے اخبارات دیکھ لیجئے، کل کے دیکھ لیجئے، پرسوں کے دیکھ لیجئے، وہاں پہ ان کی سرگرمیاں دیکھ لیجئے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آصف علی زرداری بندوق پیش کر رہے ہیں، تو یہ ان کا دکھ ہے، یہ ان کا درد ہے۔ اس سانے کے اوپر بھی شہباز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ کے حوالے سے سرگرمیاں جاری۔ میاں نواز شریف صاحب نتھیا گلی میں، میاں نواز شریف صاحب مری میں لوگوں کو ہاتھ ہلا کر اپنے استقبال کا جواب دے رہے ہیں، تو یہ ان لوگوں کی سوچ ہے، یہ ان لوگوں کی ایسے سہانات کے بعد بھی اپنی سرگرمیوں کا جاری رکھنا ہے۔ اسی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ ان کی کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے، کچے کے ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے، اور پورے ملک میں پکے کے دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے۔ آخر میں اب بات کر لیتے ہیں راحیل شری ماڈل کی۔ راحیل شری ماڈل کیا تھا؟ راحیل شری ماڈل یہ تھا کہ جیسے ہی دہشت گردوں کی طرف سے کسی ایک سپاہی کی بھی، ایک اہلکار کی بھی، ایک افسر کی بھی موت ہو جاتی تھی، شہید کر دیا جاتا تھا، تو وہ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتے تھے جب تک 10 دہشت گردوں کا خاتمہ نہیں کر لیتے تھے۔ یہ راحیل شری ماڈل تھا۔ اور پھر جس طرح سے فوجی جوانوں کے سر کاٹ کر ان سے فٹ بال کھیلے گئے دہشت گردوں کی طرف سے، اور دوسری طرف میاں نواز شریف کی حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتی تھی، لیکن جنرل راحیل شریف کی طرف سے بالکل ڈٹ گئے، جواب دے دیا گیا کہ ایسے دہشت گردوں کے ساتھ کوئی مذاکرات، کوئی معاملات نہیں ہو سکتے، جو پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں، جو ہمارے اہلکاروں کو شہید کر رہے ہیں، ان کے سر کاٹ رہے ہیں۔ راحیل شری ماڈل یہی تھا کہ جب بھی 2 یا 4 یا 5 اہلکار، فوج کے اہلکار، آفیسر، جوان ان کو دہشت گرد نشانہ بناتے تھے، تو وہ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتے تھے، فوری طور پر جواب دیا جاتا تھا، اور بدلہ لے کے ایک ہی جگہ 10 کو مار کر راحیل شریف چین سے بیٹھتے تھے۔ یہی راحیل شریف ماڈل ہے جس نے دہشت گردوں کی واقعی کمر توڑ دی تھی۔ لیکن کیا آج کے ادارے اس طرح سے کمیٹڈ ہیں؟ کیا آج کی پولیس، قانون نافذ کرنے والے ڈاکوؤں کے خلاف اسی طرح سے کمٹمنٹ رکھتے ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں، ہرگز نہیں۔ ادارے تو چلیں کسی نہ کسی حد تک دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہماری حکومتیں، سول حکومتیں، وہ ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے کوئی کمٹمنٹ نہیں رکھتی۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے سیاستدانوں کے فون ٹیپ ہو جاتے ہیں، کل باہر آ جاتے ہیں، تو بیوروکریٹ کے فون بھی، وزیر اعظم شہباز شریف کے فون بھی ٹیپ ہوتے رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اتنی مہارت ہے فون ٹیپ کرنے کی، تو ڈاکوؤں کے، دہشت گردوں کے فون کیوں ٹیپ نہیں ہوتے؟ ان فون ٹیپس کے ذریعے ان تک کیوں نہیں پہنچا جاتا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ بہرحال ہمارا یہی ایک ہی موقف ہے، ایک ہی سٹانس ہے کہ اس وقت تک دہشت گردوں کا اور ڈاکوؤں کا خاتمہ نہیں ہو سکتا جب تک جنرل راحیل شریف ماڈل کو نہیں اپنایا جاتا۔ ادارے تو یقیناً اپنا لیں گے، لیکن ہمارے جو سول حکمران ہیں ان کی طرف سے کسی قسم کی امید نہیں ہے کہ وہ ایسا کچھ کریں گے۔ اگر وہ ایسا کچھ نہیں کریں گے، اس حد تک نہیں جائیں گے، تو پھر ڈاکوؤں کا خاتمہ ممکن نہیں ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ گو کے خاتون ہیں، لیکن پاورفل عہدے پر بیٹھی ہوئی ہیں۔ ان کو اس وقت وہاں پہ جانا چاہیے تھا جب وہاں پہ ڈاکوؤں کی اتنی لاشیں بچ چکی ہوتی۔ اور ہمارے ادارے، آپ پولیس کو چھوڑ دیں، ہماری فوج، ان کا خاتمہ یقینی، تو ان کے لیے دہشت گردوں سے کہیں زیادہ آسان ہے ان ڈاکوؤں کا خاتمہ کرنا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ کو جانے سے پہلے وہاں پہ ایک بندہ مارا گیا ہے، بشیر شر اس کا نام بتایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ ڈاکوؤں کا سرگنا تھا۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ وہ ڈاکوؤں کا سرگنا تھا یا پھر انہوں نے کسی ملنگ کو پار کر کے اپنے نمبر بنانے کی کوشش کی ہے۔ بہرحال مریم نواز شریف صاحبہ بہتر تھا کہ اس وقت وہاں پہ جاتی جب وہاں پہ 30، 40، 50 ڈاکوؤں کی لاشیں بچھی ہوتی، اور ایسا بالکل بھی ناممکن نہیں ہے۔ پہلے بھی پاک فوج سول اداروں کی مدد کرتی رہی، حکومت کی مدد کرتی رہی ہے۔ فوج ہی کی جانب سے ایک مرتبہ ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا، تو یہ بالکل ممکن تھا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ اس لیے نہیں کیا کہ ان کی کمٹمنٹ نہیں ہے، ان کا عزم و ارادہ نہیں ہے کہ ڈاکوؤں کا سرے سے خاتمہ ہو جائے۔ کیوں نہیں ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، یا پھر یہ لوگ بہتر جانتے ہیں۔ کیا وہاں سے بھی ان کو بھتا آتا ہے؟ اس بارے میں بھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال یہ لوگ کمیٹڈ نہیں ہیں ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے۔ سندھ حکومت، پنجاب حکومت،
یا جو کوئی بھی حکومت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔